बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते चले। डिस्ट्रिक्ट वहाड़ी से डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद मोअज़्ज़म जोया की रिपोर्ट के मुताबिक DPO वहाड़ी मोहम्मद अफजल का दौरा बूरेवाला शहरियों की दादरसी के लिए मुख्तलिफ इलाकों में खुली कचहरियों का इनेकाद, थाना जात की इंस्पेक्शन की, आवाम को दहलीज पर इंसाफ फराहमी यकीनी बनाने के लिए DPO वहाड़ी मोहम्मद अफजल ने चुनू मोड़, बूरेवाला, मन्ना मोड़, गुग्गो और चक नंबर 215 EB में जाकर शहरियों के मसाइल सुने। इनके मौके पर ही हल के अहकामात जारी किए। चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक खुली कचहरी का मकसद ओपन डोर पॉलिसी के तहत शहरियों की पुलिस तक रसाई को यकीनी बनाना और फौरी मेरिट पर इंसाफ फराहम करना है। पुलिस अफसरान आवाम की शिकायत व मसाइल हल करने पर तवज्जो दें और कानूनी तकाजे पूरे करते हुए मेरिट पर इनकी शिकायत का फौरी अजाला किया जाए। खवातीन और बच्चे हमारी डेडलाइन है और इनसे मुतालिक जुराइम पर जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। लोगों को इंसाफ की बरवक्त फराहमी, अमन व अमान का कयाम, जुराइम और मनशियात का मुकम्मल खात्मा अवलीन तरजीह है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद का कहना है कि सिंध इत्तेहाद मुआहदे को मुअत्तल करना भारत की आबी दहशतगर्दी है। पाकिस्तान की सलामती के लिए पूरी कौम शीशा पिलाई हुई दीवार है। सिंध इत्तेहाद मुआहदा मुंतली भारत का घमंड है। पाकिस्तान की सलामती हमें जान से ज्यादा अजीज है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सरबराह अवामी मुस्लिम लीग ने कहा कि पानी रोकना जंग के मुतरादिफ है। भारत यकतरफा मुआहदा मुअत्तल नहीं कर सकता। आगे बढ़े और आपको बताते चले, जाफराबाद FC एहलकार की नमाज जनाजा। कोयटा में शहीद होने वाले FC एहलकार मोहम्मद खलील की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। डेरा अल्लाह यार में शहीद एहलकार की नमाज जनाजा में FC 114 विंग के मेजर बदर और 53 विंग के कर्नल अहमद खान समेत इलाकाई मौजूदीन शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। शहीद एहलकार की ताफीन शाही चौकी कब्रिस्तान में फौजी आजाद के साथ किया गया। शहीद एहलकार की कब्र पर फूल चढ़ाए गए और सलामी दी गई। शहीद की मगफरत और बुलंद दर्जात के लिए दुआएं मांगी गईं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, हासिलपुर से जहां प्रेस क्लब जमालपुर का अहम इजलास मुनक्किद हुआ। तफसीलात के मुताबिक प्रेस क्लब जमालपुर का इजलास मुनक्किद किया गया, जिसकी सदारत सदर प्रेस क्लब जमालपुर सैयद खिजर अब्बास गेलानी ने की। इजलास के मेहमान खसूसी रईस अजीम हथाड़, सरपरस्त आला प्रेस क्लब जमालपुर कासिम खान गाजी हनाना थे। मेहमान आजाद साबिक चेयरमैन सैयद दिलशाद हुसैन बुखारी, बानी व चेयरमैन प्रेस क्लब जमालपुर सैयद जुल्फिकार हुसैन बुखारी, सदर प्रेस क्लब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कायमपुर तनवीर अहमद सुंजी, बानी मलक अब्दुल शकूर, नंबरदार जनरल सेक्रेटरी हाजी अरशाद खान अब्बासी, सैयद ताहिरुल हक बुखारी, एडवोकेट सैयद मोहम्मद हुसैन एडवोकेट, सीनियर सहाफी सैयद अनवारुल हक बुखारी, सैयद इमरान बुखारी थे। सरपरस्त आला प्रेस क्लब रईस अजीम हासिलपुर कासिम खान गाजी खानाना ने कहा कि भुट्टार की महरूमियों को देखकर बहुत दुख होता है। मेरे लिए हुकूमत और अपोजिशन के सब लीडर काबिले एहतराम हैं, लेकिन दरख्वास्त करता हूं कि भुट्टार की आवाम के फलाही काम वक्त का अहम तकाजा है। सब मिलकर अपना हिस्सा डालें। आगे बढ़े और आपको बताते चले, आर्मी चीफ का दिलेराना नारा, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, जोश वलवले पर मबनी नया नगमा रिलीज कर दिया गया। नगमे के दिल मोल लेने वाले सुर और वलवले अंगेज बोल मुल्क भर में गूंज रहे हैं और हर शहरी की आवाज बन चुके हैं। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद के नारे ने न सिर्फ दिलों को जोड़ दिया है, बल्कि दुश्मनों के दिलों में भी खौफ बिठा दिया है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, डिस्ट्रिक्ट वहाड़ी से डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद मोअज़्ज़म जोया की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर वहाड़ी में क्रिसमस चेक्स तकसीम किए गए। असिस्टेंट कमिश्नर वहाड़ी गजाला कंवल ने अपने ऑफिस में मुस्तहिक मसी मर्द व खवातीन में क्रिसमस ग्रांट के 40
چیک تقسیم کیے، جس پر مسیح برادری نے کرسمس چیکس ملنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی غزالہ کنول نے کرسمس چیک تقسیم کرنے کے موقع پر کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے انیشیٹو کے تحت مستحق مسیحی افراد میں مالی امداد چیک تقسیم کیے گئے ہیں۔ حکومت پنجاب مسیحی کمیونٹی کی فلاح بہبود پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ مستحق مسیحی افراد کو 15,000 روپے فی کس کے حساب سے مالی امداد دی گئی ہے۔ مستحق مسیحی افراد میں میرڈ اور شفاف انداز میں چیکس تقسیم کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر ماسٹر ریاض مسیح، ضلعی کوآرڈینیٹر مینورٹی ونگ نون بابر برکت اور مینورٹی افراد کی کثیر تعداد موجود تھی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں منڈی بہاولدین سے ایم بی نیوز کے نمائندے سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق ملکوال شہر میں فلسطین کے مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ملکوال شہر میں فلسطین کے مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف اور فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے تحریک لبیک، سنی علماء کونسل اور جماعت اسلامی کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر انجمن تاجران کی جانب سے شہر بھر میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کیا گیا اور مکمل شہر بند رہا۔ ریلی میں سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت تحصیل پریس کلب ملکوال کے ممبران، ملکوال عوامی مسائل گروپ، وکلاء برادری، صحافیوں اور دیگر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے شہریوں کی بڑی تعداد نے بھرپور شرکت کی۔ ریلی رانا چوک سے شروع ہو کر تحصیل پریس کلب ملکوال کے سامنے اختتام پذیر ہوئی، جہاں پر علماء کرام نے خطاب کیا۔ حافظ سعد احمد رضوی صاحب نے اس موقع پر کہا کہ ہم فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اعلیٰ سطح پر فلسطین کے حق میں آواز اٹھائی جائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اسرائیل کی تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کر کے سچا مسلمان ہونے کا ثبوت دیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں لاہور کینٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور نعیم شہزاد بھٹی کی قیادت میں میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ممبران کنٹونمنٹ بورڈ اور کنٹونمنٹ بورڈ کے افسران نے شرکت کی۔ نعیم شہزاد بھٹی نے کہا کہ ملکی معیشت میں روز بروز بہتری آنا خوش آئندہ اور نون لیگ کی قیادت میں قائدانہ صلاحیتوں کا ثبوت ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ایم بی نیوز کے نمائندے امین نقیبی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور کینٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور نعیم شہزاد بھٹی کی قیادت میں میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں ممبران کنٹونمنٹ بورڈ اور کنٹونمنٹ بورڈ کے افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر ممبران کنٹونمنٹ بورڈ سید افلاح شاہ، رانا آصف، استاد رشید، حافظ وقاص اسلم، میڈم آسٹر شہزاد اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ ٹکٹ ہولڈر پی پی 155 نعیم شہزاد بھٹی نے کہا کہ ملکی معیشت میں روز بروز بہتری آنا خوش آئند اور نون لیگ کی قیادت کی قائدانہ صلاحیتوں کا ثبوت ہے۔ حکومت کی اقتصادی و صنعتی پالیسیوں پر صنعت و حرفت سے وابستہ افراد سمیت پوری قوم مکمل اعتماد رکھتی ہے، جو معاشی ترقی کے حکومتی اقدامات کی عملداری میں بھی بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ پاکستانی قوم ملک کو معاشی لحاظ سے مستحکم و مضبوط دیکھنا چاہتی ہے، تاکہ بیرونی قرضوں کے بوجھ سے چھٹکارا حاصل کر کے پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکے۔ نعیم شہزاد بھٹی نے کہا وزیر اعظم شہباز شریف کی کاوشوں سے بیرونی سرمایہ کاری ممکن ہونا قومی معیشت کے لیے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے۔ کاروباری زندگی بحال ہوئی اور مہنگائی و بے روزگاری میں واضح کمی آئی۔ کیمرہ مین حمزہ لیاقت کے ساتھ امین نقیبی، لاہور۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں پتوگی سے ایم بی نیوز کے نمائندے زاہد شاہ کی رپورٹ کے مطابق اسرائیل کی مظلوم فلسطینی شہداء کے ساتھ مظلوم پر احتجاج ریلی تحریک لبیک کے عہدیداران اور ممبران کارکنان کی جانب سے نکالی گئی۔ ریلی میں سینکڑوں کی تعداد میں عوام بھی شریک۔ اسرائیلی مرد آباد کے نعرے، فلسطینیوں کے ساتھ ظلم کی انتہا پر اقوام عالم کی مجرمانہ خاموشی قابل مذمت ہے۔ تحریک لبیک ضلع قصور کے امیر قاری غلام مصطفیٰ احتجاجی ریلی اسٹیشن چوک سے شروع ہو کر
ختم نبوت چونک پر اختتام پذیر ہوئی۔ تحریک لبیک کے امیر قاری غلام مصطفیٰ کا کہنا تھا کہ مسلمان ایک جسم و جان کے مانند ہے، غزہ کے مظلوموں کے لیے ہم جان دینے کو بھی تیار ہیں۔ حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ عالمی سطح پر مؤثر آواز اٹھائیں، جنگ بندی کے لیے عملی اقدامات کریں۔ تحریک لبیک کے امیر قاری غلام مصطفیٰ کا کہنا ہے کہ میڈیکل سمیت تمام اقسام کی امداد فوری طور پر فلسطین روانہ کریں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، خانیوال لیگل ڈیفینڈر وکلا گروپ کے ممبران کے اعزاز میں جم خانہ خانیوال میں ایک پروقار تقریب کا اہتمام۔ رپورٹ کر رہے ہیں میاں عبدالوحید عمرانہ۔ کرائم رپورٹر MB نیوز ساؤتھ پنجاب کی رپورٹ کے مطابق محترمہ نازیہ خان لودھی اور ارتضیٰ نثار شاہ کو ہائی کورٹ بار کا ممبر بنانے کی خوشی میں مبارکباد پیش کی گئی اور نوجوان قانون دان حیدر علی خان گوری کی سالگرہ کی تقریب بھی منعقد کی گئی۔ لیگل ڈیفینڈر کے تمام ممبران نے بھرپور شرکت کی، ایک دوسرے کو تحائف پیش کیے اور متوقع پنجاب بار کونسل کے انتخابات کے حوالے سے موجودہ صورتحال پر دوستوں کے ساتھ تفصیلی گفتگو بھی کی گئی۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء کے لیے ایک پرتکلف ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ گروپ کے ممبران چودھری ہارون رشید، شہزاد احمد چودھری، حیدر علی خان گوری، راؤ محمد علی، عمران بابر گوری، رانا اویس افتخار، اعجاز احمد کھرل، ناصر اسلام، عدنان خان، میڈم نازیہ خان لودھی، مس ہما رفیق ایڈوکیٹس نے، جبکہ راؤ خرم شہزاد ایڈوکیٹ نے بذریعہ آن لائن شرکت کی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی متحدہ عرب امارات کراچی کے قونصل جنرل آمد۔ بیورو چیف لاہور عظیم چودھری کی رپورٹ کے مطابق قونصل جنرل بخت عتیق الرومی نے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا استقبال کیا۔ قونصل جنرل نے گورنر پنجاب کو ویزا سینٹر کا تفصیلی دورہ کروایا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کو قونصل جنرل نے ویزا پالیسی پر تفصیلی بریفنگ دی۔ پاکستانیوں کے لیے ویزا پالیسی میں نرمی اور آسانیاں پیدا کرنے پر اتفاق رائے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے قونصل جنرل بخت عتیق الرومی کی کراچی کے لیے 25 سال سے جاری خدمات کو سراہا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ پاکستان اور UAE کے تجارتی روابط اور کاروباری سرگرمیوں کو مزید فروغ دیا جائے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے قونصل جنرل کو پنجاب آنے کی دعوت دی، جسے قونصل جنرل نے قبول کی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، تلا گنگ سے MB نیوز کے بیورو چیف ملک صداقت علی خان کی رپورٹ کے مطابق تلا گنگ کے معروف بزنس مین اور کاروباری شخصیات ملک فیاض حیدر شنگا اور ملک محمد احسن ڈھوک منصب نے آج اسلام آباد وزیر مملکت وزارت داخلہ طلال چودھری صاحب سے تفصیلی ملاقات۔ ضلع تلا گنگ کو مری کی طرح فوری بحالی اور نیشنل ہائی وے کے باکس ٹول پلازے کی طرف سے ضلع تلا گنگ کی غیور عوام کو مشکلات کا بھی فوری نوٹس لینے کی درخواست کی۔ اسلام آباد میں آج جمعے کے دن سینیٹر طلال چودھری صاحب وفاقی وزیر مملکت برائے داخلہ کے لیے اپنے آفس میں خصوصی ملاقات کی اور سینیٹر طلال چودھری نے پوری یقین دہانی کروائی کہ انشاءاللہ تلا گنگ میں پاسپورٹ آفس کی بنیاد بھی جلد رکھیں گے۔ اس موقع پر ترجیحی بنیادوں پر کام ہو رہا ہے اور موقع پر نیشنل ہائی وے کے متعلقہ ڈپارٹمنٹ کو بھی اس ایشو کو فوری نوٹس لینے کو کہا۔ مزید انہوں نے ضلع کی مکمل بحالی اور غیور عوام کے لیے پاسپورٹ آفس کے قیام کی یقین دہانی کروائی، کیونکہ یہ غازیوں اور شہداء کی دھرتی ہے اور ان کا حق ہے کہ اس پر اسلام آباد سے ان کے دوست بھی ہمراہ تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، ڈسٹرکٹ پہاڑی سے ڈسٹرکٹ بیورو چیف محمد معظم جویا کی رپورٹ کے مطابق میلسی سابق شوہر کی بیوی پر میلسی کچہری کے مین گیٹ پر فائرنگ کی زد میں آ کر 2 پولیس اہلکار اور ایک راہگیر زخمی۔ میلسی واقعہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس۔ میلسی کچہری میں ہونے والی فائرنگ کا وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف نوٹس لیں۔ سابق شوہر کی جانب سے خلا کے لیے کچہری آنے والی خاتون کو گولی مار کر زخمی کرنے کا وزیر اعلیٰ پنجاب نے نوٹس لے لیا۔
चेयरपर्सन पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी हिना परवेज भट्ट, जख्मी होने वाली रमशा शहजादी और पुलिस एहलकारों की आयादत के लिए खसूसी तौर पर हस्पताल पहुंची। हिना परवेज भट्ट ने तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल में जख्मी पुलिस एहलकारों की आयादत की और खातून को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने पर शाबाश भी दी। जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने ख़वातीन पर किसी किस्म की जारकियत और तशद्दुद पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपना रखी है। पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी मुतासिर ख़वातीन के साथ खड़ी है। हिना परवेज भट्ट की MB न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए ख़वातीन हमारी रेड लाइन है, किसी मसले की सूरत में 15 या वर्चुअल पुलिस स्टेशन पर इत्तला कर सकती हैं, फौरन कार्रवाई होगी। मतलब क्या पैगाम है और आपके आने का विषय? देखिए, हमारी CM साहिबा मरियम नवाज शरीफ को पहली दफ़ा वज़ीर आला बनी, उन्होंने ओथ दिया। उनकी पहली स्पीच में एक लाइन उन्होंने कही कि ख़वातीन पे किसी भी किस्म का वायलेंस मेरी रेड लाइन। और उसके बाद उन्होंने प्रूव किया। हमने पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अदारे को फाल किया और मेरी कोशिश होती है कि जितनी भी विक्टिम्स होती हैं मैं खुद जाके उनको विजिट करूं। रिसेंटली अभी पंजाब में 2 दिन पहले मैंने पंजाब एसेट कंट्रोल बिल जो है वो पास किया, क्योंकि बहुत सी ऐसी विक्टिम्स थी जिन पे तशद्दुद का एक जरिया ये था कि उनका मुंह खराब कर दिया जाता एसेट हेल्थ के, तो हमने उसकी रोकथाम को ख़त्म किया। आज बिहाड़ी जो मैं आई हूँ स्पेशल मैडम CM साहिबा के ऑर्डर्स पे कि मैंने एक तो पुलिस को शाबाश देनी थी, उन्होंने इतनी जुर्रत और बहादुरी दिखाई। मैं मिली हूँ अपने पुलिस ऑफिसर्स को, सैल्यूट करते हैं उनको कि उन्होंने खुद भी फायर खाई और ज़ख्मी हुए, और स्पेशली उस बच्ची को जो दारुल अमान से कोर्ट में जा रही थी जिस तरह उस पर अटैक किया गया। तो मैं बहुत क्लियरली ये बता दूँ कि अंडर द CM पंजाब ख़वातीन के ऊपर किसी भी किस्म का तशद्दुद जो है वो बर्दाश्त नहीं होगा। आगे बढ़े और आपको बताते चले, डिस्ट्रिक्ट वहाड़ी से मौजम जोया की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर वहाड़ी इमराना तौकीर ने चक नंबर 13 और 75 WB का दौरा किया और गंदम की फसल बार खसरा और गुरुद्वारी का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर इमराना तौकीर को गंदम की फसल पर खसरा और गुरुद्वारी बारे तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जिस पर डिप्टी कमिश्नर ने गुरुद्वारी मुकम्मल होने पर इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि गंदम की फसल की पैदावार और बारे गुरुद्वारी की इंस्पेक्शन के लिए जिला इंतजामिया मुतहरिक है। ज़राई ज़मीन की पैदावार का तयन करने में मदद देती है। गुरुद्वारी हुकूमती मनसूबाबंदी में मावनत के लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है। इस मौके पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सैयद उस्मान मुनीर बुहारी, असिस्टेंट कमिश्नर वहाड़ी गजाला कंवल और तहसीलदार मलिक जावेद भी मौजूद थे। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे MB न्यूज, क्योंकि MB न्यूज है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज नेटवर्क।